अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू अली ज़ई व्लॉग्स। दोस्तों, तहरीक इंसाफ पाकिस्तान की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी है। पाकिस्तान के तमाम सोशल मीडिया पे सबसे ज़्यादा रीच तहरीक इंसाफ की है। ये बात किसी से ढकी छुपी नहीं है। लेकिन कल तहरीक इंसाफ ने एक और रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया। पाकिस्तान की तारीख़ का पहला टिकटॉक जलसा करवा के उस जलसे को 16 मिलियन लाइक्स मिले। ये पाकिस्तान की किसी भी लाइव ब्रॉडकास्ट का सबसे बड़ा रिकॉर्ड है इस वक्त। उस जलसे में बहुत सारे पीटीआई के अहदेदारों ने शिरकत की। मैं भी उस जलसे में शरीक था। मैंने उस जलसे में क्या स्पीच दी, क्या कहा, वो भी आज इस वीलॉग में आपको सुनाऊंगा। उस जलसे में शानदाना गुलजार साहिबा थी, मुनस इलाही साहब थे, उसके बाद वहाँ पे डॉक्टर शहबाज गिल वहाँ पर मौजूद थे, जैन कुरैशी वहाँ पे मौजूद थे, जिब्रान इलियास साहब वहाँ पे मौजूद थे, अली मलिक थे, सबी काज़मी वहाँ पे थे, अलाउद्दीन और आसिफ भाई और मुख्तलिफ बने हुए थे। उनका आ रहे थे स्टेज के ऊपर जैसे बयान देने के लिए। एक गपशप का भी माहौल था वहाँ पर। बड़ा ज़बरदस्त जलसा रहा। उस जलसे में 16 मिलियन से ज़्यादा लोगों ने लाइक सिर्फ उस जलसे को किया। 16 मिलियन से ज़्यादा लाइक वहाँ पर मिले और डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स के ऊपर यूट्यूब, टिकटॉक और ट्विटर, फेसबुक सब जगहों पे लाइव चलाया जा रहा था। सबसे मज़े की और हैरानकुन बात यह है कि टिकटॉक लाइव पाकिस्तान के अंदर नहीं चलता। अब लोग VPN लगा करके, बाहर की सिमें डाल करके मुख्तलिफ़ तरीक़ों से उस जलसे में शिरकत कर रहे थे। ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की इस जलसे के अंदर शिरकत थी। यकीन करिए, अगर टिकटॉक लाइव पाकिस्तान के अंदर बैन ना होता तो लाइव बैठे हुए एट अ टाइम पाकिस्तान के अंदर मिलियंस ऑफ लोग इस जलसे को देख रहे होते। पूरे पाकिस्तान के अंदर टिकटॉक लाइव बैन होने के बावजूद इतना बड़ा नंबर हासिल करना ये नामुमकिनात में से है। उस जलसे में मैंने क्या बातें की वो आपको सुनाते हैं, फिर उसके बाद बात करते हैं इस वीलॉग में मरियम नवाज के पेड कंटेंट क्रिएटर्स के ऊपर। ज़रा ये समाअत फरमाइए। इस्टेब्लिशमेंट जिसे चाहती है वजीर आजम बना देती है। इस सोच को दफन किया जाएगा 8 फरवरी वाले दिन इंशाअल्लाह ताला। ये कौम बताएगी कि इस मुल्क में जिसे हम चाहेंगे वो इस मुल्क का वजीर आजम बनेगा। बंद कमरों के फैसले हम पर मुसल्लत नहीं किए जाएंगे। पहले तो ये चीज होने वाली है। दूसरी, आप इस वक्त देख रहे हैं जिब्रान साहब, अली साहब के आपको ना मीडिया कवरेज दे रहा है, ना रियासत की तरफ से किसी किस्म का कोई ताउन है। फिर भी हर जुबान पे, हर घर में झंडा आपका है, हर दीवार पे पोस्टर आपके बैंगन के लग रहे हैं, पोस्टर आपके रोलर कोस्टर के लग रहे हैं, पैराशूट्स के लग रहे हैं। तो इस वक्त पीटीआई पूरे मुल्क में पूरी आबो ताब के साथ छाई हुई है। इसमें कोई दो राय नहीं है कि मुल्क का 80% से ज्यादा तबका इस वक्त सिर्फ एक जमात के साथ खड़ा है, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। इंशाअल्लाह ताला इस जीत को ये नहीं रोक सकते, इसमें कोई दो राय नहीं है। मैं एक ख्वाब देखता हूं, एक सोच अपने जहन में रखता हूं और मैं उम्मीद करता हूं कि 8 फरवरी की रात को इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक मेरे इस ख्वाब को पूरा करे। मैं अक्सर इसका जिक्र करता हूं कि इमरान खान साहब अल्लाह करे जेल से बाहर हों, जमान पार्क में हों या फिर बनी गाला अपने घर में हों। और अगर अनफॉर्चुनेटली ऐसा नहीं भी होता, वो जेल से नहीं भी आ सकते, जिस तरह का इस मुल्क में कानून की धज्जियां उड़ाई जाती हैं, तो फिर मैं ये देखता हूं कि जेल के बाहर अवाम के काफिले जाएं और ट्रकों पे स्पीकर रखे हों और स्पीकरों से इमरान खान को आवाजें दे के हम कहें कि खान साहब हम आजाद हो चुके हैं, हमने गुलामी की जंजीरें तोड़ दी हैं, इस निजाम को हमने दफन कर दिया है, आप मुल्क के वजीर आजम बन चुके हैं। मैं इसको इमेजिन कर रहा हूँ जी, मैं इसको इमेजिन कर रहा हूँ सर, मैं वो कह रहा हूं कि फैसल जावेद की वो आवाज हमें वहां पे सुनाई दे, आपकी इस अवाम के नारे हमें वहां पे सुनाई दें और जेल की दीवार के अंदर या फिर जमान पार्क के दरवाजे पे या बनीगाला के दरवाजे पे खान साहब इस कौम के वो नारे सुने, वो जज्बा देखें कि हमने खान साहब इस 2 साला जुल्म तशद्दुद को बर्दाश्त करके आज इंशाअल्लाह ताला हम उस कामयाबी को पहुंचे। आप इमेजिन करें उन नारों को जब सिंध हाउस के अंदर मंडी लगी थी और कादर पटेल नारे लगा रहा था, सूरी को हमने दे रगड़ा, इमरान को हमने दे रगड़ा, तो तब आप फिर जा करके ये नारे लगाएं कि शेर को हमने दे रगड़ा, तीर को हमने दे रगड़ा, इन सब को हमने दे रगड़ा। उस वक्त इंशाअल्लाह ताला इस दुआ के साथ, इस उम्मीद के साथ आपसे इजाजत चाहता हूं। आपके पास बहुत रश है, मैं देख रहा हूं, बड़ी मुश्किल से आप मैनेज कर रहे हैं। हैट्स ऑफ टू यू गाइस जो इस वक्त सोशल मीडिया काम कर रहे हैं इमरान खान के लिए। जी हाँ, थोड़ा सा जज्बाती हो गया था मैं,
تو میں نے یہ اپنے خیالات کا اظہار کیا اس جلسے میں. بہت مشکل تھا موڈریٹرز کے لیے اس کو سنبھالنا. لاکھوں کی تعداد میں وہاں پر ایٹ اے ٹائم آپ کو لائکس مل رہے ہیں, لوگ وہاں پہ ہزاروں کی تعداد میں ریکویسٹ سینڈ کر رہے ہیں, اور پھر وہاں پہ مینیج کرنا بہت ٹف ہو رہا تھا. بہرحال آپ کو اب لے کر چلتا ہوں. مریم نواز صاحبہ نے تقریباً 12,000 روپے ماہانہ پہ کچھ لوگ ہائر کیے ہیں جو ان کی کیمپین کریں گے. یہ وہ لوگ ہیں جو مائک پکڑ کے لڑکے لڑکیاں گلی محلوں میں گھومتے ہیں اور سوال پوچھتے ہیں, بتائیں جی مرغی پہلے آئی تھی, انڈا پہلے آیا تھا, بتائیں پہلی محبت کیسی ہوتی ہے, سچی محبت. اس طرح کی فن شغل ماحولیے قسم کے یوٹیوب سے $10-15 آ جاتے ہیں. اس طرح کے کام کرنے والوں کو 12,000 روپے ماہانہ پہ ہائر کیا. یہ خاتون ذرا دیکھیں کیا کہہ رہی ہے. یوتھیو یہ 30 روپے کا کوائن ہے جو کہ مجھے گلشن راوی سے ٹھوکر پر لے کے جائے گا باعزت. اور یہ صفائی چیک کریں آپ, یہ پروجیکٹ ہے پاکستانیوں کے لیے, اور اتنا خوبصورت یہ پروجیکٹ بنایا گیا ہے کہ ہر انسان یہاں پر سفید پوش غریب امیر سب برابر یہاں پر سفر کر رہے ہیں. سب کے ہاتھوں میں یہ ہے, پیٹ ننگا کر کے بتانا نہیں پڑ رہا آگے ہماری جیب میں پیسے نہیں ہے اس لیے اس کے اوپر آیا ہوں. بھائی میں بھی گاڑی نیچے کھڑی کر کے اس میں آئی ہوں کیونکہ یہ سستی ہے, گاڑی کا پیٹرول مہنگا ہے. تو یہی بات آتی ہے کہ لنگر کھانے اور پناہ گاؤں میں جا کر منہ مارنے سے بہتر ہے کہ ایسے پروجیکٹ ہمارے پاکستان کو دیے جائیں جو ہم سب کو ایک برابر لا کھڑا کرے. جی ہاں, خان صاحب بالکل ٹھیک کہتے ہیں. ایک تو یہ پڑھے لکھے نہیں ہیں, دوسرا یہ کوشش بھی نہیں کرتے. اس باجی نے اتنی بڑی چول ماری ہے نا, یہ مریم نواز کے ابا کا منصوبہ ہمیں بتا کر کے ہمیں امپریس کرنے کی جو کوشش کی ہے, اس کا میں پوسٹ مارٹم کر کے آپ کو دکھاتا ہوں. بی بی, سب سے پہلے آپ کو یہ یاد رکھنا چاہیے کہ $1.2 بلین چائنا سے ادھار لے کے ہم نے یہ پروجیکٹ شروع کیا تھا. آج بھی 330 ارب روپے ہم نے اس کے واپس کرنے ہیں. قرضہ ہم پہ چڑھا ہوا ہے, ٹھیک ہے. روزانہ کی بنیاد پر 52 لاکھ روپے کا نقصان دے رہا ہے پاکستان کو یہ پروجیکٹ. 52 لاکھ روپے روزانہ کی بنیاد پہ یہ نقصان دے رہا ہے, اور سالانہ 19 ارب روپے کا یہ پروجیکٹ ہمیں نقصان دے رہا ہے. یہ اورنج ٹرین کا منصوبہ بنایا گیا تھا 2.5 لاکھ مسافروں کو روزانہ سفری سہولت مہیا کرنے کے لیے, لیکن بمشکل آج یہ 65,000 لوگوں کو سفری سہولت دے پا رہا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ پروجیکٹ کمپلیٹ ہی نہیں ہوا. اس کے اندر فیڈر روٹس بنانے تھے جن میں 180 بسیں چلائی جانی تھی, مختلف جگہوں سے مسافروں کو ایک پوائنٹ پہ لانا, اور پھر اس کے بعد اس کے اندر 2.5 لاکھ کی تعداد مسافروں کی پوری ہونی تھی. لیکن میاں صاحب پیسے کھا گئے, فیڈر روٹس نہیں بنائے, بسیں نہیں چلائیں, بس یہ پل کے اوپر ادھر جا تو ادھر جا, ادھر جا تو ادھر جا. اس ویڈیو کے اندر دیکھیں, اتنا بڑا پروجیکٹ $1.2 بلین سے بننے والا پروجیکٹ, اتنا خرچہ کیا عوام نے. یہ اکیلی بیٹھی ہوئی ہے وہاں پہ, دیکھیں ویڈیو کے اندر, ایسے اکیلی یہ عورت وہاں پہ بیٹھی, بندہ ہی کوئی نہیں ہے, صرف اس کو اٹھا کے لے کے جانے کے لیے بنایا تھا. یہ بھی ویڈیو بنانے آئی تھی. مطلب اس طرح کے فلاپ آئیڈیا میاں صاحب لگاتے تھے اس ملک کے اندر. وجہ پتہ ہے کیا ہے؟ وجہ یہ تھی, یہ چور ہیں. یہ چور ایسے پروجیکٹ شروع کرتے تھے, ایسے پروجیکٹس کے اندر پیسے کھانا آسان ہوتا ہے. جیسے وہ فیڈر روٹس کاٹ دیے, اربوں روپے غبن کر لیے بیچ میں سے, کک بیکس لیتے ہیں, کک بیکس دیتے ہیں اپنے لوگوں کو. مختلف لوگ لاہور کے اندر جو ان کا ووٹ بینک تھا, یہ چودھری ہے, یہ وڈیرا ہے, یہ کونسلر ہے, یہ فلاں ہے, ان کو ٹھیکے دیے, ان کو مراعات دی اس پروجیکٹ کے اندر, ان کو فائدے دیے. اس طرح پاکستان کا ستیہ ناش کیا ہے پاکستان کا آپ لوگوں نے. اور آ کے ہمیں بتا رہی ہو ہم پٹواری ہیں کیا, کچھ بھی آ کے چونا لگاؤ گے تو لگ جائے گا. پناہ گاہوں پہ بات کر رہی ہو, لنگر خانوں پہ بات کر رہی ہو. کسی بھی ملک کی عوام, غریب عوام کی سب سے پہلی ضرورت ہوتی ہے اس کا رزق, اس کا کھانا اور اس کی رہائش, چھت اس کے سر کے اوپر. پاکستان کی تاریخ کے سب سے بہترین پروجیکٹ سے عمران خان نے جو شروع کیے تھے, لنگر خانے اور پناہ گاہیں. جو غریب لوگ بیچارے سڑکوں پہ کہاں سوئیں گے, ان کو حکومت نے شیلٹرز بنا کر کے دیے, پناہ گاہیں بنا کر کے دی. بھوکا بیچارہ مر رہا ہے, سو رہا ہے, کسی ہوٹل کسی ریڑھی والے سے جا کے ادھار مانگے اور اس کی منت کر کے کھائے. عزت کے ساتھ سرکار اسے کھانا دے رہی تھی. اور اس کا کمپیریزن کر رہے ہو آپ ان کک بیک سے, ان 2 نمبریوں سے پیسے بنانے والوں کے ان پروجیکٹس کے ساتھ. ہم پٹواری نہیں ہیں,
عقل رکھتے ہیں, سمجھ بوجھ رکھتے ہیں. تو اس طرح سے کہ ہتھ کنڈوں سے آپ نے ہوشیار رہنا. اسپیشلی مریم نواز نے جو کچھ لونڈے لپاڑے ہائر کیے ہوئے ہیں, کیمرے لے کے گھوم رہے ہیں لاہور کے اندر, ان کی باتوں میں آپ نے بالکل بھی نہیں آنا. اپنا بہت سارا آپ نے خیال رکھنا ہے. ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں. اللہ حافظ.